بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں. مزید اچھی اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے 10 اقوال. آخرت کا بہترین توشہ تقوی اور پرہیزگاری ہے. 3 باتیں آدمی کو ہلاک کرتی ہیں، حسد، حرص اور تکبر. عابد وہی ہے جو اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر راضی ہو. حرص سے آدمی مصیبتوں میں پھنس جاتا ہے. مسلمان وہ ہے جو پڑوسی پر احسان کرے. تکبر سے دین اور ایمان جاتا ہے، چنانچہ شیطان تکبر کی وجہ سے مردود اور ملعون ہوا. حسد ایک آگ ہے جو انسان کو جلاتی ہے اور دوسروں کو عداوت پر ابھارتی ہے. ایماندار وہی ہے جو آخرت کے لیے توشہ جمع کرے. چپ رہنے والا آرام سے رہتا ہے اور سلامتی اس کا ساتھ دیتی ہے. جس کے پاس عقل نہیں اس کے پاس ادب نہیں، جس کے پاس ہمت نہیں اس کے پاس کامیابی نہیں، اور جس کے پاس دین نہیں اس کے پاس حیا نہیں. تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.